یا مصطفیٰ عطا ہو پھر اذن حاضری کا، یا مصطفیٰ عطا ہو پھر اذن حاضری کا، کر لوں نظارہ آ کر پھر آپ کی گلی کا، کر لوں نظارہ آ کر پھر آپ کی گلی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو ایک بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ، ایک بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ، بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا، بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو روتا ہوا پھراؤں داغِ جگر دکھاؤں، روتا ہوا پھراؤں داغِ جگر دکھاؤں، افسانہ بھی سناؤں میں اپنی بے کسی کا، افسانہ بھی سناؤں میں اپنی بے کسی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو پھر سبز سبز گنبد کی دیکھ لوں بہاریں، پھر سبز سبز گنبد کی دیکھ لوں بہاریں، اب اذن دے دو آقا پھر مجھ کو حاضری کا، اب اذن دے دو آقا پھر مجھ کو حاضری کا، یا مصطفیٰ عطا ہو یا مصطفیٰ گناہوں کی عادتیں نکل جائیں، یا مصطفیٰ گناہوں کی نکل جائیں، جذبہ مجھے عطا ہو سنت کی پیروی کا، جذبہ مجھے عطا ہو سنت کی پیروی کا، جذبہ مجھے عطا ہو
دل سے غرور نکلے، بہرے حضور نکلے، دل سے غرور نکلے، بہرے حضور نکلے، یا رب مجھے بنا دے پیکر تو عاجزی کا، یا رب مجھے بنا دے پیکر تو عاجزی کا، یا رب مجھے بنا دے، اللہ حب دنیا سے تو مجھے بچانا، اللہ حب دنیا سے تو مجھے بچانا، سائل ہوں یا خدا میں عشق محمدی کا، سائل ہوں یا خدا میں عشق محمدی کا، سائل ہوں یا خدا میں، ایمان تیرا بے رحمت دے دے تو استقامت، ایمان تیرا بے رحمت دے دے تو استقامت، دیتا ستا میں تجھ کو تیرے نبی کا، دیتا ہوں واسطہ میں تجھ کو تیرے نبی کا، دیتا ہوں واسطہ میں الفت کی بھی دے دو، دیتا ہوں واسطہ میں الفت کی بھیک دے دو، دیتا ہوں واسطہ میں الفت کی بھیک دے دو، دیتا ہوا ستا میں، صدیق کا عمر کا عثمان کا علی کا، صدیق کا عمر کا عثمان کا علی کا، یا مصطفیٰ خدا را دنیا کے تاجداروں تم سے مجھے غرض کیا، تاجداروں تم سے مجھے غرض کیا، منگتا ہوں میں تم
منگتا سرکار کی گلی کا، منگتا ہوں میں تو منگتا سرکار کی گلی کا، یا مصطفیٰ خدا را میزاں پہ سب کھڑے ہیں اعمال